رحم الله من كره الفاتحة. دعا ہے خدا بند عالم صدقہ محمد والے محمد کا اور تمام حضرات کا یہاں آنا بانیان مجلس کا اشرف اعضاء کو بچھانا اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے. آپ جتنے حضرات یہاں پہ تشریف فرما ہیں, جتنی حاجتیں لے کر آئے ہیں, مولا آپ کی حاجتیں پوری فرمائے. جو پریشان حال ہیں مولا پریشانیاں دور فرمائے. جو مقروض ہیں ان کے قرض غیب سے ادا ہو جائیں. جو بے روزگار ہیں مولا عزت والا روزگار عطا فرمائے. جو با روزگار ہیں مولا رزق میں برکت عطا فرمائے. جو حج و زیارات کے مشتاق ہیں مولا حج و زیارات نصیب فرمائے. جو بے اولاد ہیں مولا اولاد نرینہ عطا فرمائے. جو با اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک پاک اور صالح بننے کی توفیق عطا فرمائے. جو بیمار ہیں مولا شفائے کاملہ وعاجلہ نصیب فرمائے. مرحومین آپ کے بانیان مجلس کے اور وہ جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں رہ گیا, مولا سب کی قبر اور محشر کی منازل آسان فرمائے. شفاعت محمد و آل محمد نصیب ہو. حسین کی جنتوں میں اعلیٰ مقام عطا ہو. لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا, وارث زمانہ کا ظہور جلد ہو جائے, ہم مولا کے نوکروں چاکروں میں شمار ہوں. امام کی قربت نصیب ہو, دوری نصیب نہ ہو, خاتمہ بالخیر ہو عقائد حقہ کے ساتھ. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعات اللیل والنہار, ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینا حتیٰ تسکنہ ارزقہ طوعاً و تمتعہ فیہا طویلا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم وساحل مخرجهم واهل قدوهم من الجن والانس من الاولين والاخرين. یا کاشف الکرب عن وجه الحسین علیہ السلام, اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیک الحسین علیہ السلام. ایسی صلوات پڑھیں کہ تمام دعائیں مستجاب ہو جائیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الاول بلا اول کان قبلہ والآخر بلا آخر یکون بعدہ کثرت رؤیتہ ابصار الناظرین وعجزت ناطقہ اوہام الواصفین وصلی اللہ علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین ابی القاسم محمد وآلہ طیبین الطاہرین المعصومین الشرفاء الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. ولعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین. اما بعد, فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی محکم کتابہ المجید و فرقانہ الحمید و قولہ الحق وہو اصدق الصادقین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا صلوات و آواز بلند علی محمد. پھر بھی ایک بلندر صلوات پڑھیں علی محمد کی. تھوڑا مہربانی فرمائیں, ذرا قریب تشریف لیں, بہت دور دکھائی دے رہے ہیں آپ. ذرا تھوڑا ممبر کے قریب تشریف لیں. آواز بلندر توجہ ہے, گفتگو شروع کی جائے. سورہ مبارک بقرہ سے کچھ آیتیں پیش نظر ہیں. ہمیشہ جہاں جہاں دنیا میں ذکر کرنے کا موقع ملتا ہے, وہاں پہ یہی گزارش کرتا ہوں کہ خداوند عالم نے یہ قرآن نازل کیا تھا سمجھنے کے لیے. خداوند عالم نے یہ قرآن نازل کیا تھا ہدایت کے لیے. مسلمانوں نے نہ اسے سمجھا نہ اس سے ہدایت حاصل کی, بس ایک ہی کام کیا, یاد کرتے چلے گئے. صرف یاد کرنے پہ زور رکھا گیا, حالانکہ خداوند عالم نے پورے قرآن مجید میں ایک جگہ بھی مسلمانوں کو یہ حکم نہیں دیا کہ اس قرآن کو یاد کر لو. پورے چیلنج کے ساتھ میں آپ کے سامنے گزارش کر رہا ہوں کہ پورے قرآن مجید میں ایک جگہ بھی خداوند عالم نے امت مسلمہ کو یہ حکم نہیں دیا کہ میرے قرآن کو یاد کر لو, میرے قرآن کو حفظ کر لو. لیکن بیسیوں مقام پہ یہ کہا ہے, افلا یتدبرون القرآن افلا یتفکرون القرآن. کیا تم میرے قرآن میں تدبر نہیں کرتے, کیا تم میرے قرآن میں تفکر نہیں کرتے؟ کیونکہ تفکر و تدبر کرو گے تو ہدایت ملے گی. سلامت ہے.
سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. اس قرآن میں تفکر کرو گے, اس پہ تدبر کرو گے تو پھر ہی تو ہدایت ملے گی. میں آپ کے سامنے آیتیں پڑھتا ہوں, میں صرف ان آیتوں کا ترجمہ کر دوں, وہ ترجمہ ہی ہدایت کے لیے بہت کافی ہے, تشریحات میں جاننے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کاش صرف لوگ ان آیتوں پر غور کر لیتے, انہیں سمجھنے کی کوشش کرتے, تو آج مسلمان فرقوں میں تقسیم نہ ہوتے, آج مسلمان حصوں میں تقسیم نہ ہوتے. ایک صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات گاہ. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے, ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بینہ للناس, یہ لوگ ہم نے واضح نشانیوں کو ہدایت کے ساتھ کتاب میں کھول کے بیان کر دیا ہے. توجہ فرمائیے گا, ہم نے اپنی واضح نشانیوں کو ہدایت کے ساتھ اپنی کتاب میں کھول کے بیان کر دیا ہے, لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں, ان الذین یکتمون, جو ان نشانیوں کو چھپاتے ہیں. توجہ عزیزان کرام, ہم نے اپنی نشانیوں کو, اپنی ہدایت کو کتاب کے اندر کھول کے بیان کر دیا ہے. کچھ لوگ ہیں, ان الذین یکتمون, کچھ لوگ ہیں جو ان نشانیوں کو چھپاتے ہیں. اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون, یہ جو اللہ کی نشانیوں کو چھپاتے ہیں نا, ان پہ اللہ کی بھی لعنت ہے. ہائے ہائے, یہ جو اللہ کی نشانیوں کو چھپاتے ہیں ان پر اللہ کی بھی لعنت ہے, اور ان پہ لعنت کرنے والوں کی بھی لعنت ہے. پھر خداوند عالم نے ارشاد فرمایا, لیکن کچھ لوگ ہیں جن پہ لعنت نہیں ہوگی. کون؟ الا الذین تابوا, جو لوگ اس چھپانے سے توبہ کر لیں. آئے آئے, الا الذین, یا الذین تابوا, جو لوگ توبہ کر لیں, و اصلحوا, اپنی اصلاح کر لیں, و بینوا, اور پھر جسے چھپایا ہے اسے چھپائیں نہیں, اسے لوگوں کے سامنے بیان بھی کر دیں. توجہ رکھیں, میں کیا گزارش کر رہا ہوں آپ کے سامنے, تابوا, توبہ کریں اپنے اس عمل سے جو چھپاتے تھے, و اصلحوا, اور پھر اپنی اصلاح کریں, اور صرف توبہ اور اصلاح نہ کریں, و بینوا, جو چھپاتے تھے اب اسے بیان کریں, جس چیز کو چھپاتے تھے اب اسے بیان کریں. اولئک اتوب علیہم, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی توبہ قبول ہوگی, وانا التواب الرحیم, اور میں توبہ قبول کرنے والا بہت رحیم ہوں. لیکن توبہ ان کی قبول کروں گا کہ جو اصلاح کرنے کے بعد اس چھپائی ہوئی بات کو بیان کریں گے, جسے وہ چھپاتے ہیں اسے وہ بیان کریں گے. جی, صرف ترجمہ ابھی بیان کر رہا ہوں, کچھ نہیں, ابھی میں تشریح کی جانب گیا ہی نہیں, صرف سیدھی سیدھی بات ہے. خدا بند عالم کہہ رہا ہے, میری واضح نشانیاں ہیں, میری کھلی ہوئی ہدایت ہے, میں نے کتاب میں اسے بیان کیا ہے, یہ اس کے بعد اسے چھپاتے ہیں. چھپاتا وہ ہے جو جانتا ہے. میرے لفظوں پہ توجہ رہے, سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. چھپاتا وہ ہے جو جانتا ہے, جو جانتا ہی نہیں اس کا چھپانا کیسا. یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جو جانتے بھی ہیں کہ اللہ کی نشانیاں کیا ہیں, جو جانتے بھی ہیں کہ ہدایت کیا ہے, پھر جان بوجھ کر اس نشانی کو چھپاتے ہیں. جانتے ہیں, جان بوجھ کے اس نشانی کو چھپاتے ہیں. اللہ کہتا ہے جب تک چھپاتے رہیں گے ان پہ میری بھی لعنت ہوتی رہے گی, ان پہ لعنت کرنے والے بھی لعنت کرتے رہیں گے. جب تک چھپاتے رہیں گے ان پہ میری بھی لعنت ہوگی. یلعنہم اللاعنون, صرف اللہ کی نہیں, لعنت کرنے والے بھی ان پر لعنت کرتے رہیں گے. پھر اگر انہوں نے توبہ کر لی, اپنی اصلاح کر دی, اور جس چیز کو چھپایا تھا اس کو انہوں نے بیان کر دیا, تو پھر ہم ان کی توبہ قبول کر لیں گے, ہم توبہ قبول کرنے والے ہیں. پھر خداوند عالم نے ارشاد فرمایا, لیکن وہ لوگ, ان الذین کفروا, جن لوگوں نے انکار کر دیا, وہ ماتو ہم الکفار, اور اسی کفر کے عالم میں اس دنیا سے چلے گئے, مر گئے, اس دنیا سے چلے گئے, مر گئے. فاولئک علیہم لعنت اللہ و ملائکتہ و الناس اجمعین, وہ جنہوں نے توبہ نہیں کی نا, پھر ہمیشہ ان پہ اللہ بھی لعنت کرتا رہے گا, فرشتے بھی لعنت کرتے رہیں گے, بندے بھی لعنت کرتے رہیں گے. ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے جو کبھی کم نہیں ہوگا. ہائے ہائے, دیئے یا
اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کی نشانیاں کوئی ایسی اہم چیز ہیں اللہ کی نظر میں کہ اگر ان کو چھپا دیا جائے, اگر ان کو چھپا دیا جائے, اگر انہیں لوگوں کے سامنے بیان نہ کیا جائے تو اللہ بھی لعنت کرتا ہے, فرشتے بھی لعنت کرتے ہیں, تمام بندے بھی ان پر لعنت کرتے ہیں. اور اگر کوئی اچھا بندہ توبہ کر کے پلٹ آئے پھر اللہ اس کی توبہ قبول کرتا ہے, لیکن کب؟ جب اس نشانی کو بیان کرے. اب میں آپ کے سامنے نشانی بھی بتاتا ہوں, نشانی بھی بتاتا ہوں. نہیں, پہلے میں کن کن چیزوں کو اللہ نے قرآن میں چھپانے سے منع کیا ہے, ایک اور آیت آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں تاکہ واضح ہو جائے کہ وہ نشانی کون سی ہے اور وہ کون سی چیز ہے جسے اللہ نے چھپانے سے منع کیا ہے. اسی سورہ بقرہ کے اندر آیت نمبر 42 میں خداوند عالم نے ارشاد فرمایا, ولا تلبس الحق بالباطل وتكتم الحق وانتم تعلمون, خبردار کبھی بھی حق کو باطل کا لباس نہ پہنانا. ہائے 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 ہائے, ہائے. ولا تلبس الحق کا بالباطل, خبردار کبھی بھی حق کو باطل کا لباس نہ پہنانا. اور اب آپ سے بہتر کون جانتا ہے کہ حق کون ہے؟ عجیب علی حق. جی ہے, سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. قرآن پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے, ابھی تک کہیں قرآن سے باہر نہیں نکلا. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے, ولا تلبس الحق کا بالباطل وتكتم الحق, خبردار کبھی بھی حق کو باطل کا لباس نہ پہنانا. اور آپ سے بہتر جانتا ہی کوئی نہیں ہے کہ حق کسے کہتے ہیں. شیعہ سنی کتابوں کی ذمہ داری لے کے کہہ رہا ہوں, رسول نے ارشاد فرمایا, الحق ما علی و علی ما الحق, حق علی کے ساتھ ہے, علی حق کے ساتھ ہے. آسان لفظوں میں آپ کے سامنے کہوں, لفظوں میں لکھا جائے تو حق ہے, پیکر میں دیکھا جائے تو علی ہے. ہائے ہائے جی, لفظوں میں لکھا جائے تو حق ہے, پیکر میں دیکھا جائے تو علی ہے, کتاب میں ہو تو حق ہے, وجود میں ہو تو علی ہے, لفظوں میں ہو تو حق ہے, چلتا پھرتا دیکھنا ہو تو علی ہے. اب اللہ ارشاد فرما رہا ہے, ولا تلبس الحق بالباطل, خبردار کبھی بھی علی سے متمسک کسی چیز کو باطل نہ کہنا, کبھی بھی علی سے جڑی ہوئی کسی چیز کو باطل نہ کہنا. اب اگر کوئی ذکر علی کو کہیں باطل کہتا ہے تو وہ قرآن کی مخالفت کرتا. ہائے ہائے اللہ اکبر. جی جی کوئی کہیں بھی, سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, کوئی علی سے جڑی ہوئی کسی چیز کو کہیں باطل کہے گا تو وہ قرآن کی مخالفت کر رہا ہے. اور مبشر بھائی, خدا کی قسم, آیت کا اگلا حصہ سنیے گا, خدا بندے عالم نے صرف یہ نہیں کہا کہ ولا تلبس الحق بالباطل, فوراً ارشاد فرمایا وہ تکتم الحق, خبردار کبھی بھی کہیں بھی حق کو نہ چھپانا. ہائے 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 ہائے, کبھی بھی کہیں بھی حق کو نہ چھپانا. وتکتم الحق, کبھی بھی کہیں بھی حق کو نہ چھپانا. اور عام لوگوں کے لیے حکم عمومی تھا, لیکن آپ لوگوں کے لیے حکم خصوصی ہے. خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے, لا تلبس الحق کا بالباطل وتکتم الحق وانتم تعلمون, وہ حق کو نہ چھپانا جو جانتے ہو کہ حق کون ہے. ہائے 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 اللہ اکبر, سلامت رہے مولا آپ کو. یہ اگلے محلے کا نعرہ الگ ہے, پچھلے محلے کا نعرہ الگ ہے. سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. بولا واہ, سلامت رہیں. ولا تلبس الحق بالباطل وتكتم الحق وانتم تعلمون, جو جانتے ہو کہ حق کون ہے وہ حق کو نہ چھپانا. اور ساتھ ہی قرآن ہے نا, اللہ کا کلام ہے, خدا کا کلام ہے, تو پھر کلاموں کا خدا ہے.
پھر کلاموں کا خدا ہے, پھر کلاموں کا خدا ہے. ربط دیکھیے گا, ربط دیکھیے گا, ربط دیکھیے گا. یہ کہہ کے نا وہ تک تم الحق و انتم تعلمون, جو جانتے ہو وہ حق کو نہ چھپانا. ساتھ ہی کہا کہ مصلاۃ نماز پڑھا کرو. ہائے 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 ہائے, حق کو نہ چھپانا اور نماز پڑھا کرو. اس کا مطلب حق وہ پہلی چیز ہے جسے چھپانے سے منع کیا گیا ہے. اب دوسری جگہ جو میں نے سرنما کلام میں آیت پڑھی, خبردار اللہ کی واضح نشانی کو اور اللہ کی ہدایت کو نہ چھپانا, نہ چھپانا, ورنہ ان میں سے ہو جاؤ گے جن پہ اللہ کی بھی لعنت ہے اور لعنت کرنے والوں کی بھی لعنت ہے. ایک چیز وہ ہے حق جسے نہیں چھپانا, دوسری کہی گئی اللہ کی نشانی کو نہ چھپانا. اب نشانی میں تمہیں دکھاتا ہوں رسول معراج کرنے, نہیں توجہ فرما رہے, کچھ گزارش کروں اپنے محترم دوستوں سے. رسول معراج کرنے فرش سے عرش پہ چلے گئے. جب وہاں پہ گئے کس لیے لے کے گیا خدا بند عالم؟ قرآن مجید میں سورہ اسراء میں ارشاد فرمایا گیا, سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنوریہ من آیاتنا. ہم اپنے حبیب کو یہاں سے وہاں لے گئے, مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گئے. کون سی جگہ جسے برکتوں نے گھیرا ہوا تھا؟ میرے اللہ اپنے حبیب کو اتنی زحمت کیوں دی ہے, یہاں سے وہاں کیوں لے کے گیا ہے؟ آواز قدرت ہی لنوریہ من آیاتنا, لے کے اس لیے آیا ہوں کہ اسے اپنی نشانیاں دکھاؤں, لے کے اس لیے آیا ہوں کہ اپنی نشانیاں دکھاؤں, لے کے اس لیے آیا ہوں کہ اپنی نشانیاں دکھاؤں. اب تم مجھے خود ہی بتاؤ وہ پردے کے پیچھے محمد کو کون نظر آئے؟ ہائے اللہ حق, جی ہاں, سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. وہاں پہ کون سی نشانی نظر آئی؟ کون سی نشانی؟ صرف یہ ہماری کتابوں میں موجود نہیں ہے, میں شیعہ سنی کتابوں کی ذمہ داری لے کے کہہ رہا ہوں, اہل سنت برادران کی کتابوں میں سے دکھا سکتا ہوں کہ وہاں بھی ملاقات علی سے ہوئی ہے, وہاں بھی بات علی سے ہوئی ہے, وہاں بھی ملاقات علی سے ہوئی ہے, وہاں بھی بات علی سے ہوئی ہے. کیونکہ علی سے بڑی اللہ کی نشانی ہے ہی کوئی نہیں. سلامت رہے. علی سے بڑی نشانی ہے ہی کوئی نہیں. اور ہوا بھی یہی کہ جب پردے سے ہاتھ نکلا تو علی کا, رسول نے آواز سنی تو علی کی, رسول نے دائیں دیکھا تو علی, بائیں دیکھا تو علی, فرش پہ نگاہ دوڑائی تو سجدے میں علی. کسی شاعر نے کبھی کہا تھا, مجھے شعر یاد نہیں رہتے, اللہ کرے میں پڑھ جاؤں اور آپ سن لیں, اللہ کرے صحیح کر کے پڑھ جاؤں ورنہ مجھے اشعار یاد نہیں رہتے. سحر ہوئی شب معراج کی تو لوگوں نے جمال ماہ رخ سید البشر دیکھا, عرض کی صحابہ نے ہم سے بھی کیجئے ارشاد, جو کچھ حضور نے وہاں سر عرش پر دیکھا, گوہر فشاں ہوئے لال لب رسول کریم, عجب مرتبہ حیدر کا عرش پر دیکھا. ہائے ہائے اللہ اکبر. سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. سحر ہوئی شب معراج کی تو لوگوں نے جمال ماہ رخ سید البشر دیکھا, عرض کی صحابہ نے ہم سے بھی کیجئے ارشاد, جو کچھ حضور نے وہاں سر عرش پہ دیکھا, گوہر فشاں ہوئے لال لب رسول کریم, عجب مرتبہ حیدر کا عرش پر دیکھا. علی علی کی صدا تھی جدھر جدھر پہنچا, علی علی نظر آیا جدھر جدھر دیکھا. آئے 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 آئے. یا علی سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, حسین کی ماں سلامت رکھے. یا جیو علی ہے اللہ کی سب سے بڑی نشانی, علی ہے اللہ کی سب سے بڑی نشانی. اب اللہ قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے, جس نے اللہ کی نشانی کو چھپایا, ہائے ہائے, جس نے اللہ کی نشانی کو چھپایا, اس کے بعد کہ ہم کتاب میں کھول کر اپنی اس نشانی کی فضیلتیں بیان کر چکے ہیں, پھر اس پہ اللہ کی بھی لعنت ہے. اور یہ علی کو چھپانا تو اتنا بڑا گناہ ہے کہ ایک اور مقام پہ خداوند عالم نے ارشاد فرمایا, من اسلم ممن کتم شہادتا عندہ من اللہ, اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کی طرف سے آئی ہوئی گواہی کو چھپاتا ہے. ہائے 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 ہائے, نا نا
پریشان تو نہیں ہو رہے میرے محترم دوست؟ اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کی طرف سے آئی ہوئی گواہی کو چھپاتا ہے؟ دوسری جگہ پہ ارشاد ہوا من کاتما مم من مانا مساجد اللہ این یذکر فی حسمہ، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کے گھر میں یعنی مسجد کے اندر اللہ کے نام کے ذکر سے روکے؟ نہیں توجہ فرما رہے ہیں، میں نے قرآن کی آیت پڑھی آپ کے سامنے، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو مسجد میں اسم اللہ کے ذکر سے روکے؟ جو مسجد میں، آپ مجھے بتاؤ نا مسجد میں کون روکتا ہے اللہ کے ذکر سے؟ مسجد میں اللہ کے ذکر سے کوئی نہیں روکتا، مسجد ہوتی ہی اللہ کا گھر ہے۔ یہاں کہا جا رہا ہے کچھ مسجدیں ایسی ہیں جن میں اللہ کے اسم کے ذکر سے، اللہ کے اسم کے ذکر سے روکا جاتا ہے۔ میرے چوتھے امام نے اپنے جد کو سلام کرتے ہوئے کہا السلام علیکا، امیر المومنین کو سلام کرتے ہوئے اپنے دادا کو السلام علیکا یا اسم اللہ رضی، اے اللہ کے اسم تجھ پہ سلام۔ آئے ہائے آئے ہائے، اے اللہ کے اسم، اے اللہ کے اسم تجھ پر سلام۔ اس کا مطلب یہ ہوا اللہ کہہ رہا ہے وہ بہت بڑا ظالم ہے جو مسجد میں علی کا ذکر روکتا ہے۔ ہائے ہائے، علی کا نام وہ اسم اعظم ہے، علی کا نام وہ اسم اعظم ہے جس کسی نے پکارا اسی کے کام آیا۔ حیدری، توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی، قرآن ابھی تک آپ کے سامنے پڑھا جا رہا ہے، میں نے کہا اگر لوگ غور کر لیتے، اگر لوگ غور کر لیتے تو گمراہ نہ ہوتے، کیونکہ قرآن آیا تھا ہدایت کے لیے۔ شروع ہی اللہ نے، خدا کی قسم قرآن مجید کو اللہ شروع ہی یہی سے کر رہا ہے۔ اگر اللہ کو قرآن بھیجنے کا مقصد یہ ہوتا کہ دنیا یاد کر لے تو وہ پہلی آیتوں میں یہی کہتا کہ میں نے اس لیے بھیجا ہے کیسے یاد کر لو، لیکن اس نے پہلی آیتوں میں ارشاد فرمایا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ کتاب ہدایت ہے، یہ کتاب ہدایت ہے، لیکن اب کیا کرے نا، پھر مجبوری ہے۔ کہا جا رہا ہے ھدی للمتقین، یہ ہدایت کرتی ہے متقیوں کی، اور متقی وہ ہوتے ہیں جو امام المتقین کے پیچھے چلے۔ ہائے ہائے، متقی وہ ہے جو امام المتقین کے پیچھے چلے۔ ھدی للمتقین، یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے۔ الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، وہ ساری لمبی بات کبھی اس کے اوپر بھی آپ کے سامنے گزارش کروں گا، یہ ہدایت کے لیے آئی تھی۔ مسلمانوں نے یاد کر کے اس قرآن کے اثر کو اپنے اندر سے ختم کرنا شروع کیا۔ ہم 14 صدیوں سے مجلسیں کر ہی اسی لیے رہے ہیں کہ شاید کوئی غور کر لے، شاید کوئی غور کر لے، شاید کوئی پیغام سن کر اس قرآن سے ہدایت حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ کی نشانی بھی علی، اسے چھپانے سے منع کیا گیا، حق بھی علی، اسے چھپانے سے منع کیا گیا، اور جو چھپائے گا لعنت، لعنت۔ اب یہ باتیں تو میرے اور آپ کے درمیان نہیں، اب میں آپ کے سامنے ایک اور حدیث پڑھتا ہوں، تاکہ ہر ایک چیز واضح ہو جائے۔ ایک بندے نے، اور عام بندہ نہیں، رسول اللہ کے صحابی، نام ہے حضرت عبداللہ ابن عباس، ٹھیک، اتنی بڑی شخصیت ہے کہ اگر حدیث کے فن میں سے عبداللہ ابن عباس کو نکال دیا جائے تو بالخصوص برادران اہل سنت کے یہاں، اگر حضرت عبداللہ ابن عباس کو نکال دیا جائے تو 1/3 دین گر جائے گا، یعنی جتنی حدیثیں رسول سے مروی ہیں ان میں سے 1/3 حدیثیں، یعنی 33% احادیث حضرت عبداللہ ابن عباس سے ہیں، 33% حدیثیں ان سے ہیں، اور ان کے بارے میں اتفاق ہے علماء جمہور کا کہ ان سے بڑا تاریخ میں تفسیر کا عالم کوئی نہیں، ٹھیک ہے۔ یہ رسول کے پاس آئے اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ، ہم جب بھی قرآن پڑھنا شروع کرتے ہیں ہم شروع یہی سے کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وہ رحمان بھی ہے وہ رحیم بھی ہے، جو رحمان اور رحیم ہے قیامت کے دن اپنی مخلوق پہ عذاب کیوں کرے گا؟
مولا آپ کو سلامت رکھے, مولا آپ کو سلامت رکھے. وہ اللہ جو رحمان بھی ہے, ہم بات شروع, ہم بات شروع ہی یہیں سے کرتے ہیں کہ رحمان بھی ہے, رحیم بھی ہے, غفور بھی ہے, غفار بھی ہے. غفار سپرلیٹو ڈگری, بہت زیادہ بخشنے والا, بہت زیادہ بخشنے والا. اور امیر کائنات نے اپنی دعا میں جو خداوند عالم کے لیے لفظ استعمال کیا وہ ہے سریع الرضا, جلدی راضی ہونے والا. توجہ فرمائیے گا, جلدی راضی ہونے والا. وہ خود بھی کہتا ہے سبقت رحمتہ غضبہ, میری رحمت میرے غضب سے آگے چلتی ہے. شروع ہم کر رہے ہیں رحمان بھی ہے, رحیم بھی ہے, پھر ہم کہتے ہیں غفار بھی ہے, غفور بھی ہے, پھر میرے مولا نے بتایا جلدی راضی ہونے والا بھی ہے, پھر وہ خود کہتا ہے میری رحمت میرے غضب سے آگے چلتی ہے. جو ہے ہی رحمت ہی رحمت, جو ہے کرم ہی کرم, جو ہے مغفرت ہی مغفرت, وہ اپنی مخلوق پہ عذاب کیوں کرے گا؟ سوال عبداللہ ابن عباس کا بڑا زبردست ہے کہ وہ جو اتنا رحمان ہے, وہ جو اتنا رحیم ہے, وہ جو اتنا کریم ہے, وہ جو غفور ہے, وہ جو غفار ہے, وہ جو سریع الرضا ہے, وہ کیوں اپنی مخلوق پہ عذاب کرے گا؟ خداوند عالم کے حبیب نے, اللہ کے حبیب نے, رحمتوں کی رحمت نے, کلی رحمت نے, اللہ کی سراپا رحمت نے, جس کی وجہ سے دنیا میں رزق تقسیم ہوتا ہے, جس کی وجہ سے دنیا پہ کرم تقسیم ہوتا ہے, اس اللہ کی رحمت سے سوال ہو رہا ہے کہ جب خدا اتنا رحمان ہے, جب خدا اتنا رحیم ہے, تو وہ کس وجہ سے اپنی مخلوق پہ عذاب کرے گا؟ رسول نے صرف ایک وجہ بتائی ہے جس وجہ سے اللہ اپنے بندوں پہ عذاب کرے گا. وہ وجہ میں آپ کے سامنے عبداللہ ابن عباس کی زبانی بیان کر رہا ہوں. رسول اللہ نے ارشاد فرمایا لا يعذب الله الخلق الا بذنوب العلماء الذين يكتمون الحق من فضل علي واترته. رسول نے ارشاد فرمایا خدا کی قسم اللہ اپنے بندوں پہ کبھی عذاب نہ کرتا, لیکن ان علماء کی وجہ سے عذاب کرے گا جن علماء نے علی کے فضائل کو چھپایا ہے. توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی, یہ گزارش کر رہا ہوں میں. رسول کی حدیث آپ کے سامنے پڑھا ہوں. رسول نے ارشاد فرمایا لا یعذب اللہ الخلق, اللہ کبھی اپنی مخلوق کے اوپر عذاب نہ کرتا, الا مگر کس وجہ سے؟ بے ذنوب العلماء, عام بندوں کے گناہ نہیں, بے ذنوب العلماء, علماء کے گناہ. کون سے گناہ؟ یکتم الحق من فضل علی و اطرتہ, وہ گناہ جو انہوں نے علی کے فضائل کو چھپا کے کیے ہیں, وہ گناہ جو انہوں نے علی کے فضائل کو چھپا کے کیے ہیں. اور پھر لوگ انہوں, وہ جو علی کے فضائل چھپا رہے تھے, جو ان کے پیچھے جا رہے ہیں, توجہ فرمائیں, چلنا کس کے پیچھے ہے؟ جو لوگ علی کے فضائل چھپا رہے ہیں, اگر ان کے پیچھے چلو گے وہ تو ہے ہی لانتی. بہت نہیں, میں پھر قرآن سے ایک آیت آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں تاکہ بات اور واضح ہو جائے. انہی علماء کے بارے میں خدا بند عالم نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون. تم کیسے لوگ ہو جو بلاتے لوگوں کو اچھائی کے نام پہ ہو اور اس اچھائی سے تمہارا اپنا دل تنگ ہے؟ اتامرون الناس بالبر, بلاتے اچھائی کی طرف ہو. اب بتاؤ علی سے بڑی اچھائی کون سی ہے؟ اتامرون الناس بالبر, بلاتے علی کی طرف ہو, وتنسون انفسکم, تمہارے اپنے دل علی کے فضائل سے تنگ ہیں. یہ ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے جو اشتہار تو مجلس عزا کا لگاتے ہیں لیکن جب مومن آ جاتے ہیں پھر بھونکتے بھی علی کو ہے, پھر باتیں بھی علی کے بارے میں, پھر روکتے بھی علی کے فضائل کو ہیں, پھر چھپاتے بھی علی کے فضائل کو ہیں. ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے اتامرون الناس بالبر, لوگوں کو امر کرتے ہو, لوگوں کو براتے نیکی کی طرف ہو, وتنسون انفسکم, تمہارے اپنے دل اس نیکی سے تنگ ہے. انتم تتلون الکتاب, تم علماء نہیں ہو, تم نے صرف کتاب کے رٹے لگائے ہوئے ہیں. ہائے ہائے
ہے. سلامت رہے. تم علماء نہیں ہو, انتم تتلون الکتاب, تم نے صرف کتاب کے رٹے لگائے ہوئے ہیں. افلا تعقلون, تمہارے اندر عقل ہے ہی نہیں. ہائے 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 ہائے, تمہارے اندر عقل ہے ہی نہیں. اس کا مطلب جو عقل ہوتا ہے وہ علی کے دروازے پہ ہوتا ہے. جو عقل ہوتا ہے, سلامت رہے. صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات گرامی. لا يعذب الله الخلق الا بذنوب العلماء الذين يكتمون الحق من فضل علي وعترته. صرف ان مولویوں کے گناہوں کی وجہ سے اللہ بندوں پہ عذاب کرے گا جنہوں نے علی اور اولاد علی کے فضائل کو چھپایا ہے. لیکن اب وہ کون ہے؟ تابو واسلہو وبینو, ان کے بارے میں حدیث کے اگلے حصے میں ارشاد ہو رہا ہے. وہ لوگ پتا ہے کون ہے؟ جو علی کے ساتھ چلنے لگتے ہیں نا, جو علی کو نہیں چھپاتے, جو علی کو بیان کرتے ہیں, ان کی فضیلت کیا ہے؟ الا انہم لم یمشی فوق الارض بعد النبیین والمرسلین افضل من شیعت علی و محبی ہے. اللہ کا نبی ارشاد فرما رہا ہے کہ وہ جو لوگ ہیں نا, جو علی کے چاہنے والے ہیں, جن کا کمال کیا ہے؟ یظہرون امرہ وینشرون فضلہ, کہ وہ علی کے امر کو ظاہر کرتے ہیں اور علی کے فضائل کو بیان کرتے ہیں. ان کی فضیلت کیا ہے؟ لم یمشی فوق الارض بعد النبیین والمرسلین افضل من شیعت علی و محبی ہے. جو علی کے فضائل بیان کرتے ہیں وہ اتنے عظیم ہیں کہ زمین کے اوپر نبیوں اور مرسلین کے علاوہ ان سے افضل ہے ہی کوئی نہیں. ہائے ہائے, اللہ اکبر. سلامت رہے. مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. جو علی کا امر ظاہر کرتے ہیں, علی کے فضائل بیان کرتے ہیں, اللہ کا نبی فرما رہا ہے نبیوں اور مرسلین کے بعد ان سے افضل دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں. اس کا مطلب یہ ہے نبی کی نگاہ میں افضل بننا ہے تو علی نہ چھپانا. ہائے ہائے, پھر علی نہ چھپانا, پھر علی بیان کرتے رہنا تاکہ نبی کی نگاہ میں افضل ہو جاؤ. اور پھر جب تم نبی کی نگاہ میں افضل ہو جاؤ گے نا, پھر رسول ارشاد فرماتے ہیں یہ جو علی کے چاہنے والے ہیں نا, جو علی نہیں چھپاتے, اگر ان سے کوئی گناہ سرزد بھی ہو جاتا ہے نا, فَأُولَئِكَ يَسْتَغْفِرُونَهُمُ الْمَلَائِكَةَ, وہ ایسے لوگ ہیں اگر ان سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے نا, اللہ کے فرشتے ان کے لیے استغفار کرتے ہیں. ہائے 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 ہائے, توجہ فرما رہے ہیں. محبت علی کیا چیز ہے؟ عشق علی کیا چیز ہے؟ علی کو بیان کرنا کتنی اہم بات ہے, چھپانا نہیں. اب جب یہ بات طے ہو گئی کہ نشانی بھی علی ہے, حق بھی علی ہے اور علی کو نہیں چھپانا, تو اب ہم یہ مجلسوں میں سب کچھ بیان ہی اس لیے کرتے ہیں کہ شاید کوئی ہو جو اگلی آیت کا مستحق بن جائے, شاید کوئی ہو جو اگلی آیت کا مستحق بن جائے, شاید یہ سب کچھ سن کے کوئی ایسا ہو جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے الا الذین تابوا, وہ لوگ لعنت سے بچ جائیں گے جو توبہ کر لیں. وہ لوگ بچ جائیں گے لعنت سے جو توبہ کر لیں, واصلحوا, اپنی اصلاح کر لیں. اور صرف علی کو چھپانے سے توبہ نہیں کرنی, علی کو چھپانے سے اصلاح نہیں کرنی, فبینوا, پھر علی کو ہر جگہ بیان کرنا ہے. ہائے ہائے, ہاں ہاں, پھر علی کو ہر جگہ بیان کرنا ہے. بینوں, پھر علی کو ہر جگہ بیان کرنا ہے. جب تم علی کو بیان کرنا شروع کرو گے تو پھر اللہ توبہ قبول کرے گا. علی کو بیان کیے بغیر اللہ توبہ قبول نہیں کرتا, علی کو بیان کیے بغیر اللہ توبہ قبول نہیں کرتا. بشیر بھائی, اب مجھے جملہ روکا نہیں جا رہا. علی کو بیان کیے بغیر اللہ توبہ قبول نہیں کرتا, علی کو بیان کیے بغیر اللہ توبہ قبول نہیں کرتا, علی کو بیان کیے بغیر اللہ توبہ قبول نہیں کرتا. جب توبہ بغیر علی کے قبول نہیں تو نماز بغیر علی کے. ہائے ہائے ہائے, اللہ جی ہو.
سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. علی مرکز ہے, علی روح ہے, علی اساس ہے, علی بنیاد ہے, علی اصل ہے, علی حقیقت ہے, علی ہی علی ہے, علی ہی علی ہے, علی ہی حیدری. اس لیے علی کو چھپانا مت, اور جو چھپاتے ہوئے معذرت کے ساتھ جو انکار کرتے ہوئے دنیا سے چلا گیا, اللہ قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے ان الذین کفروا, وہ لوگوں جنہوں نے علی کا انکار کیا, وماتوا ہم الکفار, اور اس حالت میں مر گئے کہ ابھی اقرار نہیں کیا تھا, وماتوا ہم الکفار, اس حالت میں چلے گئے کہ ابھی تک انکار میں تھے, ابھی تک کافر تھے, ابھی تک انکار میں تھے, ابھی تک کافر تھے. علیہم لعنت اللہ, ان پہ اللہ کی لعنت ہے, وہ ملائکتے اور فرشتوں کی لعنت ہے, وہ ناس اجمعین اور تمام انسانوں کی لعنت ہے. لا یخفف اللہ العذاب, اللہ ان کے عذاب میں کبھی کمی نہیں کرے گا, وہ ہم ینظرون, اور انہیں دوبارہ مہلت بھی نہیں ملے گی. ہائے, انہیں دوبارہ اقرار کی مہلت بھی نہیں ملے گی. اب یہ اقرار کی مہلت نہ ملنے کا ایک منظر آپ کو دکھا دیتا ہوں. امیر کائنات کوفہ میں ممبر پہ تشریف فرما تھے, خطبہ دیتے دیتے علی کی زبان سے تین دفعہ ایک لفظ نکلا, لا واللہ, لا واللہ, لا واللہ. بندے قریب آ گئے, قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہا, امیر کائنات خطبہ دیتے دیتے یہ تین لفظ جو خطبے سے ربط نہیں رکھتے, یہ لفظ آپ کی زبان پہ کیسے آئے؟ آپ تو فصاحت و بلاغت کا مرقع ہے, یہ آپ کی زبان پہ بے ربط لفظ کیسے آگے؟ لا واللہ کا مطلب ہے خدا کی قسم نہیں کروں گا. ٹھیک, ہم شریعت میں چند اقسام کی قسمیں ہیں جو اگر کھا لی جائیں اور پھر توڑ دی جائیں تو بندے پہ کفارہ واجب ہوتا ہے. واللہ, باللہ, للہ, اللہ, یہ وہ قسمیں ہیں کہ اگر یہ کھا کے کوئی کام کیا جائے اور پھر قسم کو توڑ دیا جائے تو کفارہ واجب ہو جاتا ہے. وہ کفارہ کیا ہے؟ یا 60 روزے رکھنے پڑتے ہیں, یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑتا ہے. اور علی شرعی قسم اٹھا کے کہہ رہے ہیں لا واللہ, اللہ کی قسم نہیں کروں گا, اللہ کی قسم نہیں کروں گا. بندوں نے ہاتھ رکھ کے قدموں پہ کہا, مولا خطبے کے دوران یہ جملے آ گئے, کسے کہہ رہے تھے کہ اللہ کی قسم نہیں کروں گا؟ ہم نے تو نہیں سنا کسی نے آپ سے کچھ کہا ہو کہ کریں اور آپ نے اسے جواب میں کہا ہو کہ نہیں کروں گا. امیر کائنات نے فرمایا, تم میں سے کسی نے نہیں کہا, وہاں جہنم میں تین بندے بیٹھے ہیں. توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی, کچھ گزارش کر رہا, وہاں جہنم میں, غور کیجئے گا میری بات کے اوپر, وہاں جہنم میں تین بندے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ پکار پکار کے کہہ رہے ہیں, یا علی ہمیں اگر تو دنیا میں واپس بلا لینا تو پھر ہم آ کے تجھ سے محبت کریں گے, ہمیں اگر تو واپس بلا لینا ہم تیری ولایت کا اقرار کریں گے. آپ نے توجہ نہیں فرمائی میری بات کے اوپر, جہنم والے یہ نہیں کہہ رہے کہ یا علی ہمیں واپس بلا لے تو ہم اعمال اچھے کریں گے, وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہمیں واپس بلا لے تو ہم نیکیاں کریں گے, وہ کہہ رہے ہیں یا علی ہمیں واپس بلا لے تو ہم تیری ولایت کا اقرار بھی کریں گے, ہم تجھ سے محبت بھی کریں گے, ہم تیری ولایت کا اقرار بھی کریں گے, ہم تجھ سے محبت بھی کریں گے. میں انہیں کہہ رہا ہوں خدا کی قسم نہیں بلاؤں گا, میں انہیں کہہ رہا ہوں خدا کی قسم تمہیں جہنم سے نہیں نکالوں گا, میں انہیں کہہ رہا ہوں خدا کی قسم تمہیں جہنم سے نہیں نکالوں گا. بندے نے کہا, مولا آپ کریم ہیں, مولا آپ رحمان, اللہ کی رحمت کا مظہر ہیں, اللہ کی تمام صفتیں آپ سے ظاہر ہوتی ہیں, جب وہ آپ سے کرم کی بھیک مانگ رہے ہیں تو انہیں بلا لیجئے. جہنم دیکھ کے دماغ ٹھکانے پہ آ گیا ہوگا, اب کہہ رہے ہیں کہ واپس آ کے تجھے مانیں گے تو پھر انہیں واپس بلا لے, انہیں اس دنیا پہ لے آ. امیر کائنات نے ارشاد فرمایا, ایک دفعہ نہیں, میں 70 دفعہ انہیں اٹھا کر واپس اس دنیا پہ لے آؤں, وہ پھر بھی ولایت کا اقرار نہیں کریں گے. ایک دفعہ نہیں, میں 70 دفعہ لے آؤں, وہ پھر بھی اقرار نہیں کریں گے. میں ایک دفعہ نہیں, 70 دفعہ لے آؤں, وہ پھر بھی اقرار نہیں کریں گے. بندے نے کہا, مولا عذاب دیکھ لیا ہے, اب تو اقرار
اختیار کر لیں گے. امیر کائنات نے کہا میری ولایت کے لیے عذاب یا رحم کا مسئلہ نہیں ہے, میں انہیں ایک دفعہ نہیں 70 دفعہ دنیا پہ واپس بلا لوں, 70 دفعہ آنے کے بعد حلالی تو نہیں. طریقے سے بات ان کے کانوں تک پہنچ ضرور جاتی ہے, کسی نہ کسی طریقے تک مقصد ان کے کانوں تک چلا ضرور جاتا ہے, اور جب کانوں تک جاتا ہے اور خون حلالی ہو تو پھر کانوں کے ذریعے دل میں اتر ہی جاتا ہے, پھر دل میں بات پہنچ ہی جاتی ہے, پھر بندہ علی کو ماننے پہ مجبور ہو ہی جاتا ہے. علی کا معاملہ ہی ایسا ہے, خون اچھا ہو تو کھینچتا ہے علی کی طرف. خون اچھا ہو تو پھر بندہ ان میں شامل ہو جاتا ہے جو توبہ بھی کرتے ہیں, جو اصلاح بھی کرتے ہیں, اور پھر وہ علی بیان بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں. میں ایک بڑی باریک سی بات کرنے لگا ہوں اور وہ ہر ایک دل میں یقیناً اترے گی. آپ دیکھیں گے کہ جو ہمارے جو پیدا ہی اس گھر میں ہوا ہے جہاں پہ علی مانا جاتا ہے, جہاں پہ علی پہ یقین رکھا جاتا ہے, جہاں علی کو بیان کیا جاتا ہے, اس میں اور وہ جو دوسری طرف سے یہاں آتا ہے اس میں بڑا فرق ہوتا ہے. جو وہاں سے آتا ہے نا وہ بڑا جذباتی ہوتا ہے, وہ بڑی شدت سے علی بیان کرتا ہے, کیونکہ اللہ نشانی بتا رہا ہے وہ توبہ کر کے اصلاح کر کے بیان کرنے آتا ہے. نہیں توجہ فرما رہے, وہ توبہ کر کے اصلاح کر کے علی بیان کرنے آتا ہے. جو علی بھائی جس نے علی سمجھ کے جو علی کو آیا ہے وہ کبھی دوسرے دروازے پہ نہیں جاتا, جو سمجھ کے علی کو آیا ہے. اب جملہ کہہ دوں, کہیں کہیں گرج چمک کا امکان ہوگا میرے جملے کے بعد. جو وہاں سے آتا ہے نا آپ دیکھیں گے وہ مقصر نہیں ہوتا, کیونکہ تجربے کی بات آپ کے سامنے گزارش کر رہا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ علی سمجھ کے آتا ہے, وہ علی کو جان کے آتا ہے, وہ علی کو پہچان کے آتا ہے. وہ ملا والا علی نہیں مانتا, وہ اللہ والا علی مانتا, وہ اللہ والا علی سمجھ کے آتا ہے. اس نے مولوی سے نہیں سیکھا کہ علی کیا ہے, اس نے پڑھا ہے کہ علی کیا ہے, اس نے سمجھا ہے کہ علی کیا ہے. اس لیے مولا سمجھنے کے لیے مولوی کے پیچھے نہ چلو. ہاں مولا سمجھنے کے لیے مولوی کے پیچھے نہ چلو, خاص طور پہ ان لوگوں کے پیچھے جو علی کو اپنے جیسا کہیں. علی ہم جیسا نہیں, علی اس جیسا ہے. ہائے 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 ہائے, میں نے جملہ کہا ہے آپ نے توجہ نہیں کی, جملہ میرا ضائع کیا ہے آپ نے. علی ہم جیسا نہیں ہے, علی اس جیسا ہے, کیونکہ جب اس نے کتاب میں ارشاد فرمایا نا وللہ المثل الاعلی, زمین کے اوپر میری اعلی مثال موجود ہے. میرے پانچویں مولا سے پوچھا گیا یہ اللہ کی اعلی مثال کون ہے, امام نے فرمایا تم نے علی نہیں دیکھا. ہائے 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 ہائے, جی سلامت رہو, مولا تمہیں عزت عطا فرمائے. تم نے علی کو نہیں دیکھا, علی ہے اس کی اعلیٰ مثال, کیونکہ جو کچھ وہ وہاں کرتا ہے وہ کچھ یہ یہاں کرتا ہے. جو وہاں ہوتا ہے اور یہ, اب میں کہوں گا تو پھر آواز جہاں جہاں جا رہی ہے وہاں پہ لوگوں کے ذہنوں میں, کیونکہ ہم پتہ نہیں کیوں علی کے معاملے میں ہی آ کے ہم محدود ہو جاتے ہیں. باقی ہر جگہ ہمارے ذہن بڑے کھلے ہیں, ہم ہر چیز قبول کرتے ہیں. علی کے معاملے میں ہم, مرزا اطہر صاحب کو ایک جملہ خدا کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے میرے ذہن میں آ گیا, انہوں نے کہا جب علی بیان کیا جائے نا بندے کہتے ہیں وہ علی بیان کرو جو عقل میں آ جائے, وہ فضائل بیان کرو جو عقل میں آ جائے. انہوں نے ارشاد فرمایا ان کی عقل میں آدم کا بغیر ماں باپ کے ہونا آتا ہے, ان کی عقل میں ابراہیم کا آگ سے نکل جانا آتا ہے, ان کی عقل کے عیسیٰ کا بغیر باپ کے ہونا آتا ہے,
ان کی عقل میں سلیمان کے تخت کا ہوا میں اڑنا آتا ہے، ان کی عقل میں سالے کی اونٹنی کا بچے سمیت پہاڑ سے نکل آنا آتا ہے، ان کی عقل میں داؤد کے لیے لوہے کا موم ہو جانا آتا ہے، ان کی عقل میں عیسیٰ کا مردہ زندہ کرنا آتا ہے، ان کی عقل میں عیسیٰ کا مٹی سے پرندے بنا کے اڑانا آتا ہے، سب کچھ ان کی عقل میں آ جاتا ہے۔ اگر نہیں عقل میں آتا تو علی عقل میں نہیں آتا، اگر نہیں آتا تو علی عقل میں نہیں آتا۔ اس سے اگلا ان کا جملہ قلم نور سے دامن حور میں لکھنے کے قابل ہے، انہوں نے کہا سب کچھ عقل میں آ جاتا ہے، علی عقل میں نہیں آتا۔ انہوں نے کہا قصور عقل کا نہیں، قصور خون کا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، قصور جی، قصور عقل کا نہیں، قصور خون کا ہے۔ اور ویسے ہی ہمیں تھوڑا سا اگر انسان سوچے نا، تھوڑا سا سوچے تو پھر کبھی بھی علی کے فضائل کا کبھی کسی جگہ پہ انکار نہ کرے، کیونکہ انکار کرنے سے بندہ لعنت کے اندر چلا جاتا ہے۔ اللہ کی بھی لعنت ہوتی ہے، فرشتوں کی بھی ہوتی ہے اور بندوں کی بھی ہوتی ہے۔ علی کے فضائل بیان کیے جائیں، انکار ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور جب کبھی کہا جائے ہم کہیں علی رزق دیتا ہے کہتے ہیں کفر، ہم کہیں علی اولاد دیتا ہے کہتے ہیں کفر، ہم کہیں علی ہمیں زندگی عطا کرتا ہے کہتے ہیں کفر، یہ سب کچھ علی سے منسوب کرو تو کہتے ہیں کفر ہوتا چلا جاتا ہے۔ انہی بندوں کے سامنے کہا جائے، فرشتے بارش برساتے ہیں کہتے ہیں سبحان اللہ، فرشتے رزق بانٹتے ہیں، نہیں توجہ فرمائی آپ نے جو میں گزارش کیا ہے، فرشتے رزق بانٹتے ہیں کہتے ہیں سبحان اللہ، فرشتے ماؤں کے شکموں میں بچوں کی شکلیں بناتے ہیں سبحان اللہ، فرشتے سورج چلاتے ہیں یہ بھی سبحان اللہ، فرشتے ہوائیں چلاتے ہیں یہ بھی سبحان اللہ، فرشتے چاند کو گردش دیتے ہیں یہ بھی سبحان اللہ، فرشتے نظام کائنات چلاتے ہیں سبحان اللہ۔ نوکر کرے تو سبحان اللہ، مالک کرے تو بدعت ہو جاتا۔ سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے۔ نوکروں سے اگر منسوب ہو جائے تو وہاں سبحان اللہ بھی ہے، وہاں توحید بھی ہے، وہاں اسلام بھی ہے، وہاں ایمان بھی ہے۔ اور اگر فرشتوں کے مالک سے، فرشتے اس گھر کے نوکر ہے، نہ اپنی طرف سے تھوڑی کہہ رہا ہوں، رسول اللہ سے آگے کسی بندے نے پوچھا یا رسول اللہ ملائکہ افضل ہے یا آپ؟ سوال کرنے والے کے بھی کیا کہنے، ملائکہ افضل ہے یا آپ؟ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا میں تو میں رہ گیا، مجھ سے پہلے جتنے نبی گزرے ہیں نا وہ سارے نبی میرے غلام ہیں، اور فرشتے ان سے بھی کم تر ہیں۔ اور اس کے بعد علی کی جانب مخاطب ہو کے کہا یا علی تو نے اس کے سوال پہ غور کیا ہے، یہ کس طرح کا سوال کر رہا ہے؟ میں اسے بھی اور دنیا کو بتانا چاہتا ہوں، یہ جتنے فرشتے ہیں نا خود دام ہونا وہ خود دام شیعہ تو کہا، اے علی یہ سارے فرشتے ہمارے اور تیرے شیعوں کے نوکر ہیں۔ سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے۔ ان نوکروں کے ساتھ منسوب کرو تو دین ہے، ان کے ساتھ منسوب کرو تو اسلام ہے، ان کے ساتھ منسوب کرو تو ایمان ہے۔ اور جن کے گھر کے نوکر ہیں، جن کے گھر میں آ کے کبھی چکی چلاتے ہیں، کبھی جھاڑو لگاتے ہیں، جن کے گھر کے بچوں کے جھولے جھلاتے ہیں، ان کے ساتھ اگر چیزوں کو منسوب کر دیا جائے تو شرک ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا تمہاری اللہ سے محبت کی وجہ سے تم شرک کے فتوے نہیں لگاتے، تم بغض آل محمد میں فتوے لگاتے ہو۔ فتوے بغض کی وجہ سے، صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات کرام، فتوے بوکس کی وجہ سے ہیں، فتوے اللہ کی محبت میں نہیں ہیں۔ اگر اللہ سے محبت ہوتی تو اللہ نے تو قرآن مجید میں بڑے واضح ان بندوں کو کہا تھا، اگر مجھ سے محبت ہے نا میں تو تمہیں ملنے والا نہیں، ان سے محبت کرو۔ ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی
یحببکم اللہ قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ. اللہ کا رسول یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ بندوں سے کہہ رہا ہے ان کنتم تحبون اللہ, اگر اللہ سے محبت کرتے ہو فتبعونی تو پھر مجھ محمد کی اتباع کرو. یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرنا شروع کر دے گا. اب محمد کی اتباع ہے اللہ سے محبت, محمد کی باتوں پہ عمل کرنا ہے اللہ سے محبت, اور اگر مصطفیٰ کی باتوں پہ عمل کیا جائے تو اللہ بندے سے محبت کرنا شروع کر دیتا ہے. اب میں تمہیں مصطفیٰ کی کون کون سی باتیں دکھاؤں. کبھی مصطفیٰ علی کو اپنے بستر پہ سلاتے ہیں اور وہاں سے آیت نازل ہوتی ہے, یہ وہ ہے کہ جس نے اپنا نفس بیچ کر اللہ کی مرضیوں کو خرید لیا ہے. کبھی علی میدان میں جاتے ہیں تو مصطفیٰ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں برز الایمان کلہو الی الکفر کلہ, کل کا کل ایمان کل کے کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے. کبھی علی واپس آ رہے ہوتے ہیں تو اسی رسول کی زبان سے نکلتا ہے ضربت علی فی یوم الخندق افضل من عبادت السقلین, علی کی ایک ضربت سقلین کی عبادتوں سے افضل ہے. رسول تو سب کچھ, رسول کی ہر بات علی کے بارے میں ہے. اب اللہ کہہ رہا ہے جو رسول کی اتباع کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا, اور رسول کہہ رہے ہیں علی سے محبت کرو. یار سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, مولا آپ سب کو سلامت رکھے. رسول کہہ رہے ہیں کہ علی سے محبت کرو, علی سے محبت کرو. کیوں؟ اور صرف علی سے محبت کا حکم نہیں, رسول نے ایک پورا نظام دیا ہے. اجازت ہے ایک بات گزارش کر لوں اپنے دوست, کیونکہ یہ وہ نشانی ہے جسے اگر چھپا لیا جائے میں ان میں کیوں آؤں جن کو, جو علی کو چھپا کر مجرم بنتے ہیں. میں ان میں کیوں آؤں جو علی کو چھپا کے مجرم بنتے ہیں, جن کے چھپانے کی وجہ سے اللہ مخلوق پہ بھی عذاب کرے گا. میں کیوں علی کو چھپاؤں, میں کیوں علی کو چھپاؤں جب رسول ساری زندگی علی بتاتے رہے, جب رسول ساری زندگی علی بیان کرتے رہے. رسول کی زندگی کا وہ لمحہ بتاؤ جس لمحے میں رسول نے علی بیان نہ کیا ہو, وہ لمحہ بتاؤ جس لمحے میں رسول نے علی بیان نہ کیا ہو, وہ رسول کی زندگی کا دن بتاؤ جس دن رسول نے علی بیان نہ کیا ہو. ایک رسول کی زندگی میں دو واقعات ایسے ہیں کہ جب رسول مدینے سے باہر نکلے ہیں اور امیر کائنات ساتھ نہیں تھے. پہلا واقعہ خیبر, علی مدینے میں تھے, رسول خیبر چلے گئے, 40ویں دن علی کو بلانا پڑا. ٹھیک. اس کے علاوہ ایک اور, اسے کہتے ہیں جنگ تبوک. رسول مدینے سے گئے, علی مدینے میں رہ گئے, تبوک نہیں پڑھا, بس اس سے واپسی کی ایک بات پڑھنی ہے اور اپنی گفتگو کو سمیٹنے جا رہا ہوں. رسول تبوک چلے گئے, تبوک سے جب واپس ہوئے, کبھی وقت ہوا تبوک کی جنگ آپ کے سامنے پڑھوں گا, جب تبوک سے واپس ہوئے محبت علی کا یہ عالم تھا. مدینے میں داخل ہوتے ہوئے, اور شیعہ کتابوں سے نہیں برادران اہل سنت کی کتابوں سے روایت پڑھ رہا ہوں, جب داخل ہوئے رسول مدینے میں سیدھے مسجد نبوی میں گئے, اپنے ممبر پہ جا کے بیٹھے, اور ممبر پہ جا کے بیٹھتے ہی جو رسول کی زبان سے پہلا جملہ نکلا وہ علماء نے لکھا انا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سائد الممبر و کالا باد و ما کالا آئینہ آئینہ علی ابن ابی طالب. ممبر پہ بیٹھتے ہی رسول نے پہلا جملہ کہا علی کہاں ہے. ہائے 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 اللہ اکبر, یہ محبت ہے, یہ محبت علی کا عالم ہے. رسول اللہ کا ممبر پہ بیٹھتے ہی پہلا جملہ زبان سے یہی ہے آئینہ آئینہ علی ابن ابی طالب, کہاں ہے ابو طالب کا بیٹا علی, کہاں ہے ابو طالب کا بیٹا علی. رسول ساری زندگی نہ ابو طالب کو بھولے ہیں نہ خدیجہ کو بھولے ہیں, آئینہ آئینہ علی ابن ابی طالب, کہاں ہے ابو طالب کا بیٹا علی. فواتب علیہ علی قال انا یا رسول اللہ, علی تیر سی تیزی سے آئے اور کہا انا یا رسول اللہ, اللہ کے رسول میں حاضر ہوں. فوراً رسول کی زبان سے نکلا, ذرا محبت دیکھنا, رسول کی زبان سے نکلا یا علی ادنو منی, اے علی میرے قریب آؤ, اے علی میرے قریب آؤ. فدنا منہو, علی قریب ہوئے. فزمہو الی صدرہ وقبلہو علی بھائی نہ آئینہ ہے, علی کا قریب آنا تھا, رسول نے سینے سے لگا کر علی کی پیشانی پہ بوسہ دیا. بوسہ گائے محمد ہے علی کی پیشانی. ہائے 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 ہائے, او ہو ہو, علی حق سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. زما ہو الا صدر ہی, سینے سے لگا کے جیسے بچھڑے ہوئے ملتے ہیں نا, بھیج کے ملے, دبا کے ملے. فزما ہو الا صدر ہی وقبل ہو الا بین عینے, اور علی کی دونوں آنکھوں کے درمیان بوسا دیا, پھر اپنے ساتھ بٹھا لیا.
اور بٹھانے کے بعد پھر تمام مسلمانوں سے مخاطب ہو کے کہا یا معاشر المسلمین, اے مسلمانوں کے گرو پہچانو, ہاذا علی ابن ابی طالب, یہ علی ابن ابی طالب ہے, وسیجی و خلیفتی و صاحب لوائی, اسے پہچانو, یہ میرا وسیع بھی ہے, یہ میرا خلیفہ بھی ہے, یہ میرا جانشین بھی ہے, قیامت میں یہ میرے علم کو اٹھانے والا بھی ہے, قیامت میں میرے علم کو اٹھانے والا بھی ہے, قیامت میں میرے علم کو اٹھانے والا بھی ہے, قیامت میں میرے علم کو اٹھانے والا بھی ہے. اب جو دنیا میں علم کو بدعت کہتے ہو, قیامت میں کیا کرو گے؟ قیامت میں کیا کرو گے؟ وہاں مصطفیٰ کی نشانی علم ہوگا, مصطفیٰ کی نشانی وہاں پہ علم ہوگا. اور رسول کہہ رہے ہیں اس علم کو اٹھانے والے علی ہوں گے, صاحب لوائی, میرے علم کو اٹھانے والا ہے ابو سبطین الحسن والحسین, یہ میرے بیٹوں کا باپ ہے. ہائے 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 ہائے, یہ میرے بیٹوں کا باپ ہے ابو سبطین. کون سے بیٹے؟ الحسن والحسین. حسن اور حسین وہ کون؟ سیدہ شباب اہل الجنہ, جو جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. اگلا جملہ سنیے گا, رسول نے ارشاد فرمایا, ھذا اسد اللہ و اسد رسول ہی, یہ اللہ کا بھی شیر ہے, یہ میرا بھی شیر ہے. اور اگلا جملہ, قیامت بن کر ہر علی کی مدد کے منکر پہ گرے گا. رسول نے ارشاد فرمایا, مسلمانوں پہچانو, ھذا مفرج الکرب انی, اپنے مرضی کے مولوی سے جا کے ترجمہ کروانا. رسول نے ارشاد فرمایا, یہ میرا مفرج الکرب ہے, یہ میرا مفرج جول کرب ہے. مفرج کہتے ہیں حل کرنے والے کو, کشا کرنے والے کو, کرب کہتے ہیں مشکل کو. محمد کہہ رہے ہیں, علی میرا مشکل کشا ہے. ہائے ہائے ہائے, یا جیو سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے زندگی. مفرج سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. ھذا مفرج الکرب انی, اور میں نے کہا اپنی کتاب سے نہیں, برادران اہل سنت کی کتاب سے جملہ پڑھا ہوں. ھذا مفرج الکرب انی, یہ میرا مشکل کشا ہے, یہ میرا مشکل انی, میرا مشکل کشا ہے, یہ میرا مشکل کشا ہے. جو نبی کا مشکل کشا ہو سکتا ہے, وہ امت کا کیوں نہیں ہو سکتا؟ جو نبی کا مشکل کشا ہو سکتا ہے, وہ امت کا مشکل کشا کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ مشکل کشا ہے. اور ساتھ ہی اب رسول نے پہلے قرآن پڑھا, اب رسول کا فرمان سن لو. ہمارا مذہب قرآن اور محمد کے فرمان کے علاوہ ہے ہی کچھ نہیں. اب محمد نے ہاتھ اٹھا کے کہا, اللہم وال من والا ہو و آد من آدا ہو, اے میرے اللہ اس سے محبت کرنا جو علی سے محبت کرے, اور اس پہ لعنت کرنا جو علی سے بغض کرے. جی سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا ہو. اللہ اللہ کے قرآن میں بھی لعنت اس پہ ہے جو علی کا دشمن ہے, محمد کے فرمان میں بھی لعنت اس پہ ہے جو علی کا دشمن ہے. اللہ نے بھی محبت علی کا حکم دیا تھا, رسول نے بھی محبت علی کا حکم دیا تھا. اب اگر حکم آپ کا جو بات رہ گئی, کل کوشش کروں گا حسن آباد یا انشاءاللہ 27 سفر کو حاضری ہوگی حویلی مرید شاہ میں, رات 8 بجے انشاءاللہ 27 سفر رات کو 8 بجے انشاءاللہ حویلی مرید شاہ حاضری ہوگی. جو باتیں رہ گئی وہ وہاں آپ کے سامنے گزارش کروں گا. خدا نے بھی اور خدا کے رسول نے بھی حکم دیا تھا علی سے محبت کا, امت نے ایسی محبت کی, اجرکم اللہ, امت نے ایسی محبت کی کہ اسی کی اولاد کو مدینہ چھوڑنا پڑ گیا, اسی کی اولاد کو مدینہ چھوڑنا پڑ گیا. سواری برآمد ہونی ہے حسین کی. ایک لفظ دنیا کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں, بس ایک لفظ ہے. لوگ ہم سے اور ہمارے تمام دوستوں کے اوپر یہ اعتراض کرتے ہیں, فلاں کو نہیں مانتے اور فلاں کو نہیں مانتے. عزیزان گرامی, ہم تو ان جانوروں کو بھی مانتے ہیں جنہوں نے ان سے وفا کی, ہم کیوں نہیں مانیں گے انہیں جو ان سے وفا کریں؟ ہمارے یہاں تو معیار ہی اس گھرانے سے وفا ہے. وہ وفا کسی جانور نے بھی کی ہے تو ہم اس کے قدم بھی چومتے ہیں, کیونکہ اس نے محمد اور محمد کی آل سے وفا کی ہے. 10ویں محرم,
مجھے جو حکم ہوا ہے بس اس کی تعمیل میں دو جملے ہیں. میں نے کہا نا سواری آنی ہے حسین کی, لیکن خالی سواری آئے گی. سنبھالو یار, خالی سواری آئے گی حسین کی. یہ سواری خالی کیسے ہوئی؟ دسویں محرم کو خیموں سے الوداع کر کے جب حسین اپنے خیمے سے باہر آئے نا, ذوالجنا باہر کھڑا ہوا تھا. ذوالجنا کو کھڑا ہوا دیکھ کر نظر یمیناً و شمالا, حسین نے دائیں اور بائیں دیکھا اور پھر کہا اینا اینا ابو الفضل العباس, اینا اینا علی الاکبر, اینا اینا قاسم, اینا اینا اون محمد. او میرا عباس کہاں ہے؟ میرا اکبر کہاں ہے؟ میرا قاسم کہاں ہے؟ میرا اون محمد کہاں ہے؟ میں جب سوار ہونے آتا تھا کوئی لگام پکڑتا تھا, کوئی رکاب پکڑتا تھا, کوئی مجھے سہارا دیتا تھا. آج کوئی بھی نہیں, آج میں اکیلا, آج کوئی بھی نہیں, آج میں اکیلا. ابھی حسین کی لفظ سے یہ اکیلے کا جملہ نکلنا تھا نا, بس یہی لفظ تھا جو حسین کی زبان سے نکلا. یکا یک کسی مستور کا ہاتھ گھوڑے کی لگام میں آیا اور پکار کے کہا حسین عباس نہیں زینب تو موجود ہے. آ میرا بھائی, میں شریکت الحسین ہوں, میں خود تجھے گھوڑے پہ سوار کرتی ہوں. میں شریکت الحسین ہوں, میں خود تجھے گھوڑے پہ سوار کرتی ہوں. جیسے ہی بی بی نے کہا نا بھیا میں آپ کو گھوڑے پہ سوار کرتی ہوں, عجیب لفظ نکلے ہیں میرے مولا حسین کی زبان سے, اور قیامت تک رونے کے لیے یہی لفظ کافی ہیں. قریب آ کے بہن کے سر پہ ہاتھ رکھ کے کہا زینب مجھے گھوڑے پہ آپ سوار کر رہی ہیں, مجھے بتائیں شام غریبہ آپ کو بے پلان اونٹ پہ کون سا. ہائے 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 ہائے, اللہ اکبر اللہ اکبر. شام غریبہ آپ کو بے پلان اونٹ پہ کون سوار کرے گا؟ روتے ہوئے کہا حسین میری اپنی قسمت, حسین میری اپنی قسمت, حسین میری اپنی قسمت, تمہیں میں سوار کرتی ہوں. ابھی گھوڑے پہ سوار کروایا تھا نا بہن نے, ابھی گھوڑے پہ سوار کروایا تھا. حسین نے مرتجز سے کہا مرتجز مجھے لے چلو, مجھے مقتل کی جانب لے چلو. مرتجز نے چلنے سے انکار کیا, گھوڑے نے چلنے سے انکار کیا. درد بھرے جملے زہرا کی لال کی زبان پہ آئے, روتے ہوئے کہا مرتجز کیا اس مشکل وقت میں تو بھی میرا ساتھ چھوڑ جائے گا؟ کیا تجھے بھول گیا ہے میری ماں نے تجھے اپنی چادر میں جاؤ کھلائے؟ اجرکم اللہ اجرکم اللہ اجرکم اللہ. چادر میں جو کھلانے کا نام آنا تھا. ذوالجنا ایک دفعہ تڑپ گیا اور یوں اپنے چہرے کو اوپر اٹھا کے زبانِ بے زبانی میں کہا زہرا کے لال ایک دفعہ میرے قدموں کی جانب تو دیکھو. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. زہرا کے لال ایک دفعہ میرے قدموں کی جانب تو دیکھو. اب جو حسین نے دیکھا تو قیامت ہو گئی تھی. ذوالجنا کے قدموں کے ساتھ حسین کے چار سال کی سکینہ لپٹی ہوئی تھی اور رو رو کے کہہ رہی تھی مرتجز میرے بابا کو نہ لے جانا, مرتجز میرے بابا کو نہ لے جانا. جو گیا وہ واپس نہیں آیا, جو گیا وہ واپس نہیں آیا, میرے بابا کو نہ لے جانا. یہ سننا تھا کہ حسین زین سے اتر کر زمین پہ آ کے بیٹھ گئے. رک کے دو جملے سن لینا. زین سے اتر کر حسین زمین پہ آ کے دو زانو ہو کے بیٹھے, اپنی بیٹی کو اپنی گود میں بٹھایا اور حسین نے پہلی پہلی بات یہ کہی سکینہ مجھے جانے دو, بابا جو گیا وہ واپس نہیں آیا, میں جانے نہیں دوں گی. اگلا جملہ کہا سکینہ ہو سکتا ہے پانی لے آؤں, ہو سکتا ہے پانی لے آؤں. پانی کا نام آنا تھا نا تو کہا بابا کس کے لیے؟ لفظ ہی ہے اس کے علاوہ ہوتا ہی کچھ نہیں. کس کے لیے؟ نہ میرا اصغر بچا, نہ میرا اکبر بچا, نہ اونو محمد بچے, نہ قاسم بچے. بابا پانی کس کے لیے؟ اور بابا اس لیے نہیں دوں گی, چچا بھی یہی کہہ کے گئے تھے اور پھر واپس نہیں آئے. بابا میں جانے نہیں دوں گی. جب دیکھا نا کہ بیٹی جانے نہیں دیتی, اب حسین نے کہنا شروع کیا آؤ سکینہ اس کربلا کے بن میں میں تم سے ایک راز بیان کرتا ہوں. بابا ارشاد فرمائیے. حسین کی آنکھوں میں آنسو بھی ہیں پر کہہ رہے ہیں سکینہ جب تو دنیا میں نہیں آئی تھی نا تو میں ہر روز نماز شب میں اپنا سر سجدے میں رکھ کے اللہ سے یہ دعا کرتا تھا میرے اللہ مجھے ایسی بیٹی عطا فرما جو میرے سینے کا سر
میرے اللہ مجھے ایسی بیٹی عطا فرما جو میرے سینے کا سکون ہو. میرے اللہ مجھے ایسی بیٹی عطا فرما جس کے بغیر میں نہ رہ سکتا ہوں, جو میرے بغیر نہ رہ سکتی ہو. یہ بات آنی تھی. سکینہ نے دھاڑ مار کے کہا, بابا پھر جسے اتنی منتوں سے مانگا جائے, کوئی اسے روتا ہوا چھوڑ کے چلا جاتا ہے؟ کوئی اسے روتا ہوا چھوڑ کے چلا جاتا ہے؟ حسین کی دھاڑ نکل گئی, رو کے کہا, سکینہ ابھی میرا بیان ختم نہیں ہوا. جب میں کہتا تھا نا مجھے ایسی بیٹی عطا فرما کہ جس کے بغیر میں نہ رہ سکتا ہوں, جو میرے بغیر نہ رہ سکتی ہو, ساتھ ہی میں اپنے اللہ سے کہتا تھا, میرے اللہ جب تو مجھے ایسی بیٹی عطا فرما دے گا نا, مجھ سے اس سے بڑی محبت ہوگی, اسے مجھ سے بڑی محبت ہوگی. لیکن میرے اللہ جب تو مجھے بلائے گا نا, میں اسی بیٹی کو روتا ہوا چھوڑ کر تجھے لبیک کہنے آ جاؤں گا. سکینہ اسی امتحان کی منزل آ گئی ہے. میرے نانا محمد بھی آ گئے ہیں, میرے بابا علی بھی آ گئے ہیں, میری ماں زہرا بھی آ گئی ہے. میرے امتحان کا وقت آ گیا ہے. امتحان کا نام آنا تھا. سکینہ نے گلے سے باہوں کو نکال کے کہا, بابا چلے جائیے, بابا چلے جائیے, لیکن اتنا بتائیے آپ کے بعد میرا کیا بنے گا؟ رو کے کہا, سکینہ تو یتیم ہو جائے گی, سکینہ تو یتیم ہو جائے گی. کہا, بابا یتیم کسے کہتے ہیں؟ حسین نے کربلا کے بر سے ریت اٹھائی, اپنی بیٹی کے سر میں ڈال کے کہا, سکینہ یتیم اسے کہتے ہیں, یتیم اسے کہتے ہیں. لیکن جب شام غریبہ تماشے لگے نا, رو رو کے کہتی تھی, بابا یہ تو نہیں بتایا کہ لوگ یتیموں کو تماشے بھی مار. اجرکم اللہ, مولا آپ کا گریہ قبول کرے. حسین تھوڑی آواز دے دے میرا بھائی, حسین آپ کا ماتم قبول کرے. بس دو جملوں کی زحمت اور ہے اور حسین کی سواری برآمد ہو جائے گی. حسین زینے سلجنا پہ بیٹھے, معاف کرنا, دوبارہ زینے سلجنا پہ بیٹھے اور حسین چلے مقتل کی جانب. حسین چلے مقتل کی جانب. مقتل کی جانب جا کر حسین نے پہلا جملہ یہ کہا, شامیوں بتاؤ میں نے تمہارا بگاڑا کیا ہے؟ آئے آئے. شامیوں بتاؤ میں تمہارے رسول کا نواسا نہیں ہوں. شامیوں بتاؤ تم نے رسول کی زبان سے یہ نہیں سنا کہ میں جنت کے جوانوں کا سردار ہوں؟ جب رسول نے یہ سب کچھ میرے بارے میں کہا ہے تو پھر میرے قتل پہ آمادہ کیوں ہو؟ یہ کہنے کے بعد حسین نے فوجوں پہ حملہ کیا. حملہ کرتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے, دیکھو تین دن کے پیاسے کی جنگ, دیکھو تین دن کے بھوکے کی جنگ, دیکھو اس کی جنگ جس کا عباس تم نے مار دیا, دیکھو اس کی جنگ جس کے بیٹے کے سینے میں تم نے برچی ماری, دیکھو اس کی جنگ جو اپنے بھتیجے کے ٹکڑے چنتا رہا, دیکھو اس کی جنگ جس نے اپنے 6 مہینے کے بچے کی قبر بنائی. یہ کہہ کے حملہ کرتے جاتے ہیں, فوجیں بھاگتی جاتی ہیں, لیکن کوئی تلوار مارتا ہے, کوئی تیر مارتا ہے, ساتھ ساتھ حسین زخمی ہوتا جاتا ہے. یکا یک کسی کالے بھرکے والی بی بی کی آواز آئی, ہو میرے لال کب تک لڑے گا؟ اور تیری ماں تیرے انتظار میں کربلا میں آ گئی. ادھر سے ماں نے کہا, ادھر سے آواز آئی, یا تو ہر نفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ. یہ سننا تھا تلوار کو نیام میں رکھ کے کہا, رزن میں قضاء ہی و تسلیم اللہ امرے. یہ کہنا تھا, گئی ہوئی فوجیں پلٹی, اب کسی نے تلوار ماری, کسی نے تیر مارا, کسی نے نیزہ مارا. ایک ظالم نے نیزہ حسین کے پہلو میں مارا, ایک آدمی نے تیر پیشانی میں مارا. تیر کا لگنا تھا حسین نذیر سزر. اجرکم اللہ, مولا تمہارا کریا قبول کرے. حسین زین سے زمین کی جانب آیا. لیکن ملتان والوں ایک جملہ کہوں, مجھے معاف کرو گے, ایک جملہ کہوں. حسین آ تو رہے تھے زین سے زمین کی جانب, لیکن اللہ جانے کتنی دیر زین زمین سے پوچھتی رہی حسین کہاں. زین زمین سے پوچھتی رہی حسین کہاں ہے, زمین زین سے پوچھتی رہی حسین کہاں ہے. میں تمہیں بتاؤں کہاں ہے, نہ جانے کتنی دیر تیروں کے مسلح پہ زہرا کا لال نماز پڑھتا رہا. زین سے زمین کی جانب تو چل پڑا, 70ویں قدم پہ زلجنا کو پتا چلا کہ میرا سوار اتر گیا ہے, میرا سوار اتر گیا ہے, ہم اسے سلام کیوں کرتے ہیں؟ واپس پلٹ کے آیا, کیا دیکھا؟ اب حسین کے پاس جب پہنچانا, کیا دیکھا؟ زہرا کا لال سجدے میں ہے. بس آخری جملہ اور آ گئی حسین کی سواری, زہرا کا لال سجدے میں ہے. پاس آ کے پہلو لگا کے کہتا ہے, آجا میں تجھے مدینے لے جاؤں, آجا میں تجھے نجف لے جاؤں. آواز آئی, مدینے والی بھی آ گئی ہے, نجف والی بھی آ گئی ہے. زلجنا بس اتنا کام کر, خیمے چلا جا اور جا کے میری بیٹی کو بتا
آ گئی سواری حسین کی، ذرا اٹھ کے سوال کرو سلجنا، تو نے زہرا کے لال کو اترتے ہوئے کیسے دیکھا؟ سکینہ پوچھتی رہی، بتا میرا بابا کہاں اترا تھا، او بتا میرے بابا کو کتنے زخم،